السلام علیکم ناظرین ناظرین آج کی کہانی بڑی دلچسپ اور مزیدار ہے امید ہے آپ اس کہانی سے ضرور محضوظ ہوں گے دو بھائی تھے ایک امیر تھا ایک غریب تھا امیر کا نام امیروف اور غریب کا نام سلیموف دونوں میں بنتی نہیں تھی بات یہ تھی کہ امیروف سلیموف کو پسند نہیں کرتا تھا ایک دن سلیموف کو ضرورت پڑی تو اس نے کچھ دیر کے لیے بڑے بھائی سے گھوڑا مانگا سردیاں آنے والی تھیں اور جنگل سے لکڑیاں لانی تھی امیر روف چاہتا تو نہ تھا پھر بھی اس نے گھوڑا دے دیا سلیم اوف جنگل سے لکڑیاں لے آیا رات ہو گئی تھی اس کے پاس رسی نہیں تھی اس لیے اس نے دروازے سے اس کی دم باندھی رات کو گھوڑا بھاگ گیا دم ٹوٹ گئی سلیموف بڑے مشکل سے ڈھونڈ ڈھانڈ کر گھوڑا واپس لایا مگر امیروف نے بے دم کا گھوڑا لینے سے انکار کر دیا اس نے کہا کہ میں تو کچہری میں مقدمہ کروں گا دونوں بھائی شہر روانہ ہو گئے شہر بہت دور تھا راستے میں رات ہو گئی امیروف کے ایک دوست کا گھر قریب تھا وہ دونوں اس دوست کے گھر ٹھہر گئے امیروف اور اس کا دوست گھر کے اندر آرام کرنے لگے سلیم اوف کو گھر میں جگہ نہ ملی تو وہ چھجے پر لیٹ گیا سلیموف کی آنکھ لگ گئی سوتے میں اس نے کروٹ لی تو وہ نیچے گر گیا نیچے دوست کا بچہ بیٹھا تھا وہ دب کر مر گیا دوست بہت غصے ہوا اس نے کہا میں بھی مقدمہ کروں گا اب تینوں شہر کی طرف چل پڑے راستے میں پل آیا سلیموف نے دو دو مقدموں میں سزا کے ڈر سے پل پر سے چھلانگ لگا دی نیچے ایک نوجوان اپنے بوڑھے بیمار باپ کو لے جا رہا تھا سلیموف بوڑھے پر جا پڑا بڑا مر گیا نوجوان بھی مقدمہ کرنے کے لیے ان کے ساتھ ہو گیا چلتے چلتے شہر آ گیا تو وہ سب کچہری پہنچے جج آیا اور کچہری لگی سلی موف نے راستے سے ایک پتھر اٹھا کر رومال میں لپیٹ لیا امی روف نے اپنا دعوی پیش کیا سلی موف نے ڈرانے کے لیے رومال میں بندھا ہوا پتھر جج کو دکھایا جج سمجھا کہ رومال میں رشوت کا سونا ہے اس نے خوش ہو کر سلی موف کے حق میں فیصلہ کر دیا اور کہا کہ جب تک گھوڑے کی دم نہ نکل آئے گھوڑا سلی موف کے پاس رہے گا اب دوسرا مقدمہ پیش ہوا امیروف کے دوست نے کہا سلیم اوف نے میرے بچے کو کچل کر مار دیا ہے سلیم اوف نے پھر رومال دکھایا اور جج پھر دھوکہ کھا گیا اس نے فیصلہ دیا کہ جب تک سلیم اوف دوست کا بچہ نہ لا کر دے دوست سلیم اوف کو اپنے گھر رکھے اور کہیں جانے نہ دے دوست نے سوچا کہ ایک تو میرا بچہ مرا دوسرا میں سلیم اوف کو اپنے گھر رکھوں اور کھلاؤں پلاؤں اس کا کیا بروسہ یہ دوسرے بچے کو بھی مار دے تیسرا مقدمہ کچہری میں پیش ہوا کہ سلیموف نے پل پر سے کود کر بوڑھے کو مار دیا سلیموف کا رمال دیکھ کر جج پھر لالچ میں آ گیا اس نے سوچا کہ تیسری سونے کی ڈلی بھی مجھے دینے کا اشارہ کر رہا ہے اس نے فیصلہ دیا کہ بوڑھے کا نوجوان بیٹا اور سلیموف اسی جگہ جائیں نوجوان پل پر جائے اور سلیم اوف پل کے نیچے کھڑا ہو جائے نوجوان سلیم اوف پر کودے اور اس کی جان لے لے کہ چہری ختم ہوئی چاروں باہر آئے. امیر نے پریشان ہو کر کہا کہ میں دم نکلنے کا انتظار نہیں کر سکتا مجھے گھوڑے کی ضرورت ہے تم تو مجھے میرا گھوڑا اسی حالت میں دے دو سلیم اوف نے کہا نہیں ٹھہرو اور اس وقت کا انتظار کرو جب گھوڑے کی دم نکل آئے امیر اوف بہت پریشان ہوا اس نے سلیم اوف کی منت سماجت کر کے اور پانچ روبل جو کہ روسی سکہ ہے سترہ بوری اناج اور ایک بکری دے کر اپنا گھوڑا واپس حاصل کر لیا اب سلیموف نے دوست سے کہا کہ بھوک لگ رہی ہے کھانا کھلاو دوست گبرایا اس نے کہا کہ بھائی میں تمہارا بوجھ برداشت نہیں کر سکتا سلیم اوف نے کہا کہ جج نے یہی فیصلہ دیا ہے جب تک میں تمہیں بچہ لا کر نہ دوں تمہارے ساتھ رہوں گا دوست نے پچاس روبل تئیس بوری اناج اور ایک دودھ دینے والی گائے دے کر سلیم اوف سے اپنی جان چھڑائی آخر سلیم اوف نوجوان کے پاس گیا اور کہا کہ آؤ پل پر چلو اور وہاں سے چھلانگ لگاؤ نوجوان نے سوچا کہ اگر میں اتنے اوپر سے کودا تو خود ہی مر جاؤں گا اس نے بھی سلیموف کو دو سو روبل انتیس موری و ناج اور ایک بیل دے کر راضی کر لیا جج نے اپنا آدمی سلیموف کے پاس بھیجا کہ سونے کی تین ڈلیاں دے دو سلیموف نے رومال میں سے پتھر نکال کر دکھایا اور کہا کہ میں غریب آدمی ہوں میرے پاس سونا کہاں میں نے تو جج کو رومال اس لیے دکھایا تھا کہ اگر تم نے فیصلہ میرے خلاف دیا تو میں تمہیں اس پتھر سے مار دوں گا جب اس آدمی نے جج کو جا کر یہ بات سنائی تو جج نے اطمینان کا سانس لیا کہ میں بچ گیا ورنہ سلیموف مجھے مار ڈالتا سلیموف خوش خوش گھر واپس آیا اور خوشحال ہو گیا